السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ دوستو آج میں چھامپ بنا رہا ہوں، مٹن چھامپ فرائی کر رہا ہوں، تو آئیے میرے ساتھ دیکھیے اور دیکھتے ہیں کہ کس طرح بنتے ہیں۔ میں خود بھی ٹرائی کروں گا کہ کس طرح بناتے ہیں، تو چلیے میرے ساتھ رہیے۔ دوستو یہ چھامپ ہے، اس کو ایک پین میں ڈالیں گے، اس میں تھوڑا سا پانی شامل کریں گے 3-4 کپ۔ دوستو ہم اس میں پانی شامل کریں گے، اس میں 1 ٹیبل اسپون شامل کریں گے گرین چلی پیسٹ، لہسن ادرک کا پیسٹ 1 ٹی اسپون، ریڈ چلی پاؤڈر، اور ہم اس کو پکائیں گے 20 سے 25 منٹ۔ جی دوستو اس کو ہم نے چولہے پہ چڑھا دیا ہے، تقریباً 20 سے 25 منٹ تک ہم اس کو پکائیں گے، تھوڑا سا بوائل ہو جائے اور اچھی طریقے سے گوشت گل جائے۔ جی دوستو 10 منٹ ہو چکے ہیں، اب ہم اس میں مسالہ جات شامل کریں گے، یہ کٹی ہوئی لال مرچ ہے، پسی ہوئی کالی مرچ ہے، گرم مسالہ پسا ہوا اور پسا ہوا خشک دھنیا اور چاٹ مسالہ، اس میں ہم شامل کر کے اس کو 10 سے 12 منٹ مزید جو ہے پکائیں گے۔ نمک اس میں شامل کریں گے چونکہ ہم بھول گئے تھے، حسب ضرورت